ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم والفرقان المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. صدق الله العلي العظيم. اس جامعہ کے مؤسس بانی حضرت مولانا حبیب اللہ صاحب اور اس جامعہ کے روح رواں اور اس کے معتمین مولانا مفتی ہارون صاحب مظاہرین دامت برکات العالیہ اور ہمارے سامنے ابھی جس شخصیت نے آپ کے سامنے اپنے ماتھے ضمیر کو ایک سلیقے سے اچھے انداز سے بیان کیا، ایسے شعلہ بیان مقرر بلکہ آگے چل کر میں یہ کہوں گا محقق حضرت مولانا مفتی زید صاحب فلاحی دامت برکات العالیہ اور اس جامعہ کے تمام اساتذہ، جامعہ کے طلبا اور اس علاقے کے تمام نوجوان اور بزرگ حضرات، میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کی کچھ آیتیں تلاوت کی ہیں. بزرگوں، نوجوانوں، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. اللہ کے نبی کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ کہہ دیجئے کہ اہل علم، پڑھے لکھے، ایجوکیٹڈ اور جاہل دونوں برابر نہیں ہو سکتے، دونوں کا درجہ نہ دنیا میں برابر ہو سکتا ہے نہ دونوں کا درجہ آسمان میں برابر ہو سکتا ہے. قرآن مجید جب نازل ہوا، جو سب سے پہلے جو آیتیں نازل ہوئی ہیں، جب اللہ کے رسول آقا نامدار احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ
صلى الله عليه وسلم غار حراء میں دین حنیف کی تلاش میں تھے. ابھی آپ کو رسالت اور نبوت نہیں ملی تھی اور دین حنیف کی تلاش میں آپ غار حراء میں جایا کرتے تھے. تو ایک دن ایک اجنبی شخص یعنی جبرائیل امین وہ آئے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی باہوں میں لیا. باہوں میں لینے کے بعد بھیجا اور یہ کہا اقرأ بسم ربك الذي اقرأ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما انا بقارئ کہ میں پڑھا ہوا نہیں ہوں. پھر بھیجا پھر دبوچا پھر کہا اقرأ. اللہ کے رسول نے فرمایا ما انا بقارئ میں پڑھا لکھا نہیں ہوں. پھر تیسری مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جبرائیل امین نے بھیجا دبوچا اور کہا اقرأ بسم ربك الذي خلق. تو اللہ کے نبی کی زبان سے جو نبی امی تھے جو نبی پڑھے لکھے نہیں تھے لیکن اس کے باوجود اللہ تبارک تعالیٰ نے اللہ کے نبی کی زبان سے یہ الفاظ ادا کروا دیے اقرأ بسم ربك الذي خلق. اور یہ پانچ آیتیں قرآن مجید کی سب سے پہلے جو پانچ آیتیں نازل ہوئی ہیں قرآن مجید کے 78,000 الفاظ ہیں. اس میں سب سے پہلا حکم اگر جو دیا ہے تو تعلیم حاصل کرنے کے بارے میں دیا ہے اور اقرأ قرآن مجید کی 6,000 آیتیں ہیں ان میں پانچ آیتیں جو سب سے پہلے نازل ہوئی اس میں جو ہے تعلیم علم کا اور قلم کا ذکر کرنا ہے. اب آپ بتائیے کہ اللہ کے نزدیک اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے لیے تعلیم کتنی ضروری رکھی ہے کہ قرآن مجید کی سب سے پہلی پانچ آیتیں جو نازل فرمائی اس میں جو ہے تعلیم کا تذکرہ ہے. بزرگوں عزیزوں اللہ کا بڑا کرم اس کا احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ مدارس دیے یہ مکاتب دیے دینی تعلیم کو اپنے بچوں میں اجاگر کرنے کے لیے. آپ نے دیکھا ابھی ہمارے بچوں نے جو ہے مختلف انواع و اقسام کے ثقافتی پروگرام پیش کیے. کسی نے انگریزی میں تقریر کی کسی نے عربی میں تقریر کی کسی نے اردو میں تقریر کی کسی نے نظم پڑھی. اخیر میں چار حفاظ کرام نے اللہ کے کلام کو پڑھ کر ہم سب کے سامنے سنا. میرے بھائیوں میرے بزرگوں میرے عزیزوں تعلیم انسان کو بنانے کے لیے نہایت ضروری ہے. اگر تعلیم نہیں ہے تو انسان جانور اڑا کر آرام اول بلکہ وہ جانور ہے بلکہ جانور سے بھی زیادہ بدتر ہے. اگر انسان کے اندر تعلیم نہ ہو ان کی ایجوکیشن نہ ہو علم نہ ہو تو وہ جانوروں سے بدتر زندگی گزارے گا. ہمارے یہ ادارے ہمارے مکاتب ہمارے مدارس ہماری جامعات ہمارے اپنے بچوں کو مسبب بناتے ہیں محسب بناتے ہیں انٹلیکچوئل بناتے ہیں ایجوکیٹڈ بناتے ہیں اور انسان کو اس دنیا میں کس طرح زندگی گزارتے ہیں اس کا سلیقہ سکھا. اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ جو مواقع میں فراہم کیے ہیں یہ مدارس کی شکل میں مکاتب کی شکل میں ہم اس کی قدر کریں. لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. اگر تم شکر کرو گے اللہ اور زیادہ نعمتیں دے گا. نہ شکری کرو گے نہ سپاسی کرو گے اللہ یہ نعمتیں چھین لے گا. کیا آپ نے بخارا کی تاریخ نہیں پڑھی؟ کیا آپ نے سمرپن کی تاریخ نہیں پڑھی؟ کیا آپ نے روس کی تاریخ نہیں پڑھی جہاں امام بخاری پیدا ہوئے جہاں امام ترمذی پیدا ہوئے جہاں امام نسائی پیدا ہوئے جن مسجدوں میں بیٹھ کر علامہ برہان الدین مرجلانی رحمۃ اللہ علیہ نے 13 سال میں ہدایا روزہ رکھ کر لکھی تھی جن مساجد میں جب ہمارا رب دین سے پیا ہے اور جب لال قلعہ کے ہم حامل ہوئے ہیں لال کتاب کے انقلاب سے جب مسلمان متاثر ہوئے ہیں اور انہوں نے اسلام کے دعوت کو چھوڑا ہے تو وہ مدارس
مدارس میں قال اللہ قال رسول کی سزائیں روشنی کی، وہ مدارس جو روشنی کی نیاز ہے، وہ مدارس جو ہدایت میں سرچشمے تھے، ان مدارس کا حال کیا ہوا؟ ان مدارس میں سور باندھے گئے، خنزیر باندھے گئے، ان مدارس اب مساجد پر تالے بڑھ گئے، کوئی اللہ اللہ کہنے والا باقی نہیں. میرے بزرگوں، اگر ہم نے اللہ کے احکامات سے، دینی تعلیم سے، قرآن مجید کی تعلیم سے روگردانی کی ہے، ہم کسی کے باپ کا کوئی نقصان نہیں کریں گے. اگر ہم نقصان کریں گے اپنا کریں گے، اپنی نسلوں کا نقصان کریں گے. اللہ تعالیٰ کا قرآن دنیا میں آیا ہے اور قیامت تک محفوظ رہے گا، اس کا حوالہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرما دیا ہے. لیکن یہ لوگوں، اللہ کا احسان ہے، اللہ کا انعام ہے، اللہ کا اکرام ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مدارس اس شکل میں قرآن کی حفاظت کے قلعے بنا دیے ہیں. اگر ہم نے ان کی حفاظت نہیں کی، وہ ان کا سوال ہو لسکت قوم غیرکم ثم لا یکون امثالکم، اے لوگو اگر تم لوگ اللہ نہیں کرو گے، اللہ یہ نعمت چھینے گا اور اللہ دوسری قوموں کو اٹھائے گا جو قومیں تم سے کہیں گنا زیادہ اچھی. میرے بھائیوں، میرے عزیزوں، ہمارے بچوں نے قرآن مجید سنایا. کون سا قرآن؟ کس کا کلام؟ قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وتنظر من تشاء بغير حساب. کون سا کلام؟ کس کا کلام؟ جو تمام شہنشاہوں کا شہنشاہ ہے، اسے جائیں سب دے، اسے جائیں سنگت دے، جو رات کو دن میں تبدیل کر دے، جو دن کو رات میں تبدیل کر دے، جو مردے سے زندہ کو پیدا کر دے، زندہ سے مردہ کو پیدا کر دے. اس کی قبر قدرت میں ساری چیزیں ہیں. ایسے شہنشاہ کا کلام پڑھا جا رہا ہو، ایسے شہنشاہ کے کلام کے حافظ ہمارے درمیان میں موجود ہو اور ہمیں اس کی قدر بھی نہ ہو، تو میرے بھائیوں اس سے بڑی کوئی حکمت نصیب ہی نہیں. جس طرح اللہ تعالیٰ کی ذات کو مخلوق پر فضیلت حاصل ہے، حدیث قدسی میں ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں من شغلہ القرآن عن ذکری و مسائلتی آبیت ہوا فرا معروض السائلی وفضل کلام اللہ وفضل اللہ وفضل کلام اللہ على خلقی کفضل کفضل اللہ على خلقی. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کوئی شخص قرآن مجید کی تلاوت کی وجہ سے، قرآن کے پڑھنے کی وجہ سے دوسری اذکار نہ کر سکا، دوسری دعائیں نہ مانگ سکا، تو اللہ تعالیٰ مانگنے والوں سے کئی گنا زیادہ اسے عنایت فرماتے ہیں. اور اللہ کے کلام کا فرض ایسا ہی ہے مخلوق کے کلام پر جیسا اللہ تعالیٰ کا فرض مخلوق. میرے بھائیوں، یہ ہمارا شما کی کتاب نہیں ہے. جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کو دیکھنا چاہا اور یہ کہا رب یاری یہاں جوری نہیں قال لم ترونی ولكن نوری الجبل فإن استقر مكانه فسوف ترانی فلما تجلى ربه جعله دكا وخر موسى صعقا. جب موسیٰ نے اس بات کی خواہش ظاہر کی کہ اللہ اپنی دیدار کرا دیجیے، اللہ کی ذات شلال جمال سے بنی ہوئی ہے، اللہ کی جلال کو کوئی برداشت نہیں کر سکتا، اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا لن ترانی تم مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتے، مجھے دیکھنا چاہتے ہو تو سامنے پہاڑ بنا دیکھو. فلما جسد ربہ بالجبل جب اللہ تعالیٰ نے پہاڑ پر تجلی فرمائی، جب اللہ نے پہاڑ پر تجلی فرمائی وہ پہاڑ چکنا چور ہو گیا اور موسیٰ بے ہوش ہو کر گر گیا. تو اسی طرح جس طرح اللہ کی ذات میں جلال ہے، اسی طرح اس خدا کے کلام میں بھی جلال ہے.
یہ قرآن مجید تو اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ آپ کا بھی مضبوط نہ بناتا، آپ کے دل کو قوی نہ بناتا، آپ کے دل کو طاقتور نہ بناتا، اور کسی آدمی پر یہ جائزہ قرآن پاک اٹھا کیا جاتا نازل کر دیا جاتا تو اس آدمی کے چیخے اٹھے، اس آدمی کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے، جب پہاڑ بھی برداشت کر سکتا کلام اللہ کو تو انسان کے بس کی بات کیا بات ہے؟ لو انزلنا هذا القران على جبل لرأيته خاشعا متصديا من خشية الله، اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ پر اسلحہ اٹھا دیتے تو دیکھتے کہ پہاڑ کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے، ایسا معلوم ہوتا کہ کبھی اس پہاڑ پر دھوک دیا گیا ہے، زمین خشبو میں کھانے رہتی، زمین میں بھوجا آ جاتا، زمین جو ہے زمین میں سندرے آ جاتے اور پہاڑ اپنی جگہ سے کتنا چور ہو جاتے۔ یہ کلام ایسا کلام ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ تو رحمان کا رحم ہے، اور رحمان علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان، یہ تو رحمان کی رحمت ہے کہ اس نے قرآن کو سکھایا، ورنہ کس حافظ کے بس کی بات تھی کہ وہ زبان سے ایک آیت تلاوت کرے؟ اگر رحمان نے نہ سکھایا ہوتا اور اللہ کی حکمت کچھ اور ہوتی تو آپ قرآن مجید جو اللہ کا کلام ہے، کس کی طاقت تھی، کس کے بس میں تھا کہ قرآن کو زبان سے پڑھے، جس زبان سے قرآن پڑھا جانا اس زبان کے چیخے ہوئے، لیکن اللہ تعالیٰ کو قرآن دنیا میں اٹھا کر تھا، اللہ کی مشیت تھی کہ قرآن اللہ کی نبی کی زبان پر سہرا کر پوری دنیا میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کو قرآن کے حاصل کرنے والوں کے لیے آسان بنا دیا، اور میسر قرآن کی بات اس کا مطلب یہ نہیں، یہ کلام بڑی عظمت کا کلام ہے، یہ کلام اس کا دیکھنا بھی عبادت، اس کا سننا بھی عبادت، اس کا پڑھنا بھی عبادت، اور اس کے ایک ایک حرف پر پڑھنے پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پاک ارشاد ہے الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے من قرأ حرفا من القرآن، کہ جس نے قرآن مجید کا ایک حرف پڑھا فلہ حسنت اس کو ایک نیکی ملے گی، والحسنت العشر امثالہا، ایک نیکی کا ثواب دس نیکی کے برابر ملے گا۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں لا اقول الف لام میم حرفا، میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے، بل الف حرف ولام حرف ومیم حرف، بلکہ الف الگ حرف ہے، نام الگ حرف ہے اور میم الگ حرف ہے۔ جو شخص الف لام میم کی صرف تلاوت کرے گا اسے تیس نہیں کرے گا۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، میرے عزیزوں، میرے نوجوانوں، یہ قرآن ایک معجزہ ہے، بہت سے انبیاء کو معجزہ دیے گئے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو معجزہ کیا گیا، یہ پیدا کی شکل میں اور عصا کی شکل میں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو معجزہ دیا گیا دم اور خون کی زمین کی شکل میں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو معجزہ دیا گیا نابا کی شکل میں، لیکن یہ تمام معجزے انبیاء کی زندگی میں یا ان کی وفات کے ساتھ وہ معجزے ختم ہو گئے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ دم کا اور خون کی زمین کا آپ کی وفات کے ساتھ ختم ہو گیا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آپ کی زندگی میں سوا کر دیا گیا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ لاٹھی اور یہ پیدا کی شکل میں آپ کے دماغ کے بعد ختم ہو گیا، اور مان جائیے آقا نامدار احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ کی جان پر کہ جنہیں قرآن کی شکل میں ایسا معجزہ عطا فرمایا جو رہتی دنیا تک قیامت تک وہ باقی رہے گا انشاءاللہ۔ میرے بھائیو، قرآن کے مٹانے کی بہت کوشش کی گئی۔ 1857 میں جب انگریزوں نے دیکھا کہ مسلمان ہمیں چین سے رہنے نہیں دے رہے ہیں،
تنجي عمس مشورة بلائی گئی میٹنگ کی گئی ریسرچ کیا گیا تو یہ تحقیق کی گئی کہ مسلمانوں کا نادا قرآن سے توڑ دیا جائے اور علماء کرام کو ہر پکڑ لے جائے چنانچہ لاکھوں علماء کرام کو شہید کر دیا گیا دلی کے چاندنی چوک سے لے کر درزہ حیدر تک کوئی دست ایسا نہیں تھا جس وقت کسی عالم کی لاش ملت کی ہو اور قرآن مجید کے لاکھوں نسخے جلا کر خاکستر کر دیے گئے لیکن ان ظالموں کو ان ہنجاروں کو یہ نہیں معلوم تھا کہ یہ ہمارے لیے قرآن ہے یہ قرآن اللہ کا کلام ہے ہم جو ہے ساری دنیا کو مٹا سکتے ہیں لیکن ہمارے لیے قرآن کو نہیں مٹا سکتے اللہ کے کلام کو نہیں مٹا سکتے اس لیے تو خدا پاک کا وعدہ ہے کہ جو ہے اس قرآن کو ہم نے اتارا ہے ہم نے اتارا ہے اس کی حفاظت ہم کریں گے تو خدا پاک کی قسم جو قرآن کی حفاظت کرے گا خدا پاک کی قسم دنیا میں اس کا کوئی پان بھی نہیں کر سکتا ان تنظر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم والذین کفروا فتعستهم وأضل اعمالهم اے لوگوں اے نوجوانوں اللہ کے دین کی مدد کے لیے تم کھڑے ہو گئے اللہ تمہارے قدموں کو جمع دے گا یہ ممکن یہ کافر یہ قرآن کے دشمن یہ دین کے دشمن خدا آئی ہے آگ کر کے افسوس یہ کہنے انہیں بچے جو حافظ قرآن ہیں میرا جو دل چاہتا ہے وہ ان کی پیشانیوں کو چھو یہ کون ہے یہ بچے کون ہیں ابھی سے بعد میں آتا ہے آج ہمارا بچہ پی ایچ ڈی کر لے انجینئر بن جائے ڈاکٹر بن جائے ایم فل کر لے ایم ایس سی کر لے اچھی ڈگری پا لے اچھی نوکری پا لے آئی پی ایس آفیسر بن جائے آئی ایس بن جائے ڈی ایس پی بن جائے کلیکٹر بن جائے یا گورنمنٹ کی معمولی جاب مل جائے تو ہم سمجھتے ہیں کہ دنیا ہمیں فتح کرے اور اس دن ہمارے گھروں میں خوشی کا کوئی ٹھکانا نہیں خدا پاک کی قسم آج کے دن سے بڑھ کر جس دن ہمارے ان بچوں نے قرآن مجید کو مکمل کیا اس دن سے بڑھ کر ہم ایمان والوں کے لیے خوشی کا دن ہو ہی نہیں سکتا حضرت سفیان ثوری فرماتے ہیں کہ جب قرآن مجید بچہ خط پکڑتا ہے تو قیامت کا دن جو دو فرشتے ہیں وہ آتے ہیں اور ان کی پریشانی کو چوم لیتے ہیں آپ کے نزدیک ہمارے معصوم پھولوں کی قدر ہو یا نہ ہو آپ ان کی عزت کریں یا نہ کریں آپ اپنے ڈاکٹر بچے کی عزت کریں گے لیکن خدا پاک کی قسم اللہ کے نزدیک ان بچوں کا مقام کیا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کل قیام کے من قرأ القرآن جس بچے نے قرآن کو حفظ کیا ہوگا پانی ربی نفی اور قیامت کیا ہوگا الکسر باہو والدہ دادن بچوں نے ہر ان سے قرآن کیا ہوگا اس پر عمل کیا ہوگا ان کے والدین کو ان کے ماں باپ کو کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نور کا ایسا تاج بنائیں گے جس کی روشنی سورج کی روشنی سے زیادہ افضل ہوگی اور ہر انسان اس وقت تمنا کرے گا کاش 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 میں نے اپنے بچے کو حافظ قرآن بنایا ہوتا اور میں بھی جو ہے آج ماں بھی تمنا کرے گی باپ بھی تمنا کریں گے کاش کاش ہم نے اپنے کسی ایک بچے کو حافظ قرآن بنا دیا ہوگا آج اللہ کے سامنے ہمیں نور کا تاج پہنایا جاتا لیکن اس وقت آپ کے افسوس کوئی کام نہیں حدیث پاک میں ہے من قرأ القرآن واستظهره وحرره وحرم حرامه
شفاه الله في أشد من أهل بيتي كلهم قد ولدت لهم نار. اس نے قرآن کو پڑھا، زبانی یاد کیا اور اسے حرام کو حرام سمجھا، اسے حرام کو حرام سمجھا. شفاء اللہ فی اشد من اہل بیتی، اللہ تعالیٰ بس ایسے آدمیوں کی سفارش کا حق دیں گے اس کے خاندان میں سے جن کے اوپر جہنم واجب ہو چکی ہے. اپنا ڈاکٹر بچہ، ہے اپنا انجینئر بچہ جس کے لیے بڑی شادمانیوں کے جلسے کیے تھے، جس کی بڑی خوشی منائی تھی، اور اس حافظ بچے کے لیے آپ نے کسی طرح کا کوئی اہتمام نہیں کیا تھا. یہی بچہ کھڑا ہوگا، اللہ سے کہے گا اے اللہ یہ میرے مام جان ہے، اے اللہ یہ میرے چچا جان ہے، اے اللہ یہ میری خالہ ہے، اے اللہ یہ میری پھوپھی ہے، اے اللہ سب کی مغفرت فرما دے. اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ میں نے پورے میرے کلام کو حفظ کیا تھا، آج میں تیری سفارش کو قبول کرتا ہوں. یا میں نے تیرے قرآن کی حفظ کی وجہ سے اپنے فرض سے چچا ماموں کو بخش دیا، جنت کی آگ کو حرام کر دیا، آپ کو جنت ملا. یہ مرتبہ حافظ قرآن. اللہ تعالیٰ اس حافظ قرآن سے قیامت کے دن بلائیں گے اور اسے کہا جائے گا یقال صاحب قرآن، یقال صاحب قرآن، یہ قرآن ورد میں عورت کے کما کن تورتی فی دنیا فائدہ منصیت کہیں گے آخری آیت تقرؤها. اللہ تعالیٰ کہیں گے اور اسے کہیں گے اے بندے تجھے قرآن دنیا میں قرآن حفظ کیا تھا، آج جنت میں قرآن پڑھتا رہے اور جنت کے درجے چڑھتا رہے. جہاں ترتیب کے ساتھ قرآن پڑھے گا، جہاں قرآن کی آخری آیت ختم ہوگی، قرآن رب الناس ختم کرے گا، وہاں آخری جنت اس بلندی پر اللہ تعالیٰ سے بچے گا ٹھکانا کرے گا. پھر بچوں کی، پھر حافظ قرآن کی ہمارے نبی کوئی اہمیت نہیں تھی. اگر آنکھ بند ہوگی اور حقیقت کی دنیا سامنے آئے گی تب پتہ چلے گا کہ ہماری مدرسے کی کیا اہمیت ہے، ہمارے مدرسے کی آنکھ کی کیا اہمیت ہے، ہمارے حافظین قرآن کو کیا اہمیت ہے. لیکن افسوس در افسوس ہم کو جو ہے دنیا سے اتنا لگاؤ، اتنا لگاؤ، اتنا لگاؤ، اتنی کی تعلیم کے سلسلے میں ہم بالکل چوپٹ ہو گئے. بلکہ آج کل تو موبائل آ گیا، گھروں میں قرآن کی تلاوت تو غائب ہو گئی. مدینے کا معاملہ یہ تھا کہ صبح اگر کوئی مدینے کی گلیوں سے نکل جاتا تو تہجد میں دمی ان کا دمی نہ جیسے مکھیاں بھی ملا رہی ہوں ایسے قرآن کی تلاوت کی آواز آتی. لیکن افسوس پر افسوس ہمارا معاشرہ، ہماری نوجوان بہنیں، ہمارے بھائی، ہمارے بڑے، ہمارے بوڑھے آج موبائل کے نشے میں چکر چور ہے. دیکھیں گے پتہ نہیں کون سی گندی آئٹمیں دیکھیں گے، صبح کی نماز ادا کریں گے. اے بزرگوں، اے نوجوانوں، اس موبائل کے بارے میں تو موبائل کا میڈیا استعمال کرتے ہیں تو اجانے کے لیے، تو فحاشی کے لیے، تو تماشے کے لیے موبائل کا استعمال کرتے ہیں، ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بغیر علم واتخذها هزوا. یہ لوگ لہو لعب کو خریدتے ہیں کہیں کہ یہ یوزل عن سبیل اللہ تاکہ اللہ کے راستے سے روکے، قرآن کی تلاوت سے روکے، حدیث نبی کے پڑھنے سے روکے. اولئک لهم عذاب مهین. جو لوگ رات کو دیر دیر تک موبائل دیکھتے ہیں، سینے دیکھتے ہیں، وہ کان کھول کر سن لے، اولئک لهم عذاب مهین، ان کے لیے قیامت کے دن ذلت آمیز عذاب. آج ہمیں نہیں معلوم کہ محمد عربی کون تھے، جس دور پر آزاد تھی دنیا، جس دور پر آزاد تھی دنیا اب ہم کو زمانہ بھول گئے، جس دور پر آزاد تھی دنیا اب ہم کو زمانہ بھول گئے. غیروں کی کہانی یاد رہی، ہم اپنا فسانہ بھول گئے. غیروں کی کہانی یاد ہے، بڑا پھر انہیں کس نے کام کیا، کون سے وہ سب ہمارے بچوں کو یاد ہے. نہیں یاد تو یہ نہیں معلوم کہ محمد عربی کے والد کون تھے، نہیں یاد تو یہ معلوم کہ ابو بکر صدیق کون تھے، نہیں معلوم کہ عمر فاروق کون تھے، نہیں معلوم کہ عثمان بن عفان کون تھے، نہیں معلوم کہ علی بن مرتضیٰ کون تھے، نہیں معلوم کہ خالد بن عبداللہ کون تھے.
جسم بنا تھی دنیا اب ہم بول سمانا بھول گئے خیروں کی کہانی یاد رہی ہم اپنا ہسانا بھول گئے مجھے بھی آئینے میں خدا کا دیکھے سینے میں جی ایسا لگایا جینے میں مرد مسلمان بھول گئے وہ معزز کے زمانے میں مسلمان ہو کر وہ معزز کے زمانے میں مسلمان ہو کر ہم خار ہوئے تاریخ قرآن ہم نے قرآن کو چھوڑا قرآن کی حقیقت کو چھوڑا ہم دنیا میں ذلیل و خوار ہوئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے حضرت عمر فرماتے ہیں کہ یہاں یہ ہو کہ ہر کتاب اقوام فیض الیا حری اس کتاب کو جو حفظ بنائے گا اس کتاب کی تعلیمات پر عمل کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو بلندی اور عزت سے نوازے گا اور اس کتاب کو جو کسے پوچھ ڈالے گا اللہ سے ذلیل کرے گا رسوا کرے گا رسول اسے کہیں گے وقال رسول ان قوم تحلوا هذا القران جورا رسول کہیں گے اے اللہ ان لوگوں نے قرآن کو کسے پوچھ ڈال دیا تھا قرآن کو کبھی پڑھا تھا تعلیمات پر کبھی عمل کی تھی ایسے لوگوں کو الذي يشرون على حدودنا جهنم اولئك شق مقام وعظم سبيلا انہیں منہ کے بل کسی کر جہنم میں ڈالیں میرے بھائیو میرے بزرگوں دنیا تبدیل کی ہے اور آخرت ہمیشہ باقی رہنے والی ہے اور آخرت کی اگر تیاری کرنی ہے میرے بھائیو رمضان کا مہینہ کیا رہا ہے رمضان کا مہینہ قرآن کی نزول کا شهر رمضان الذي انزل فيه القران في رمضان کا مہینہ جس میں قرآن مجید نازل ہوا جو رمضان کا روزہ رکھے گا جو قرآن مجید کی تلاوت کرے گا کتنا ابتدا فینا ہو یا کہ قرآن مجید کو پڑھتے رہو جب قرآن مجید کا قیامت کے دن باشور اندر کھڑا رہے گا اللہ سے کہے گا اے اللہ اللہ سے کہے گا ما دنیا ملائی فشفتینی تھی اے اللہ رات میں میں نے اس کو تلاوت میں دل مصروف تھا میں نے اس کو سونے سے روکا تھا تو اے اللہ کس کی مغفرت فرما دے اللہ تعالیٰ فرما دے اس کی مغفرت فرما دے میرے بھائیوں بات لمبی ہو گئی میرے بھائیوں میرے بزرگوں یہ دنیا ختم ہونے والی چیز ہے یہ دنیا باقی رہنے والی چیز نہیں ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ خدمت پر ممبر پر خطبہ دے رہے تھے اور حضرت علی بڑے خیالی تھے اور خطبہ دے کر یہ کہہ رہے تھے کہ تحر کی دنیا مخبرت وتحر کی آخر مخبرت لکل واحد منها بلود ولتكون في ابناء الدنيا وكونوا في ابناء الاخره فان يوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل النبي نے فرمایا اے لوگو دنیا کود کر کے جا رہی ہے اور آخر تمہارے سامنے دن بنی قریب ہو رہی ہے اور دنیا کے بھی چاہنے والے ہیں دنیا کے بھی غلام ہیں دنیا کے بھی لانڈے ہیں اور تکون میں اپنا دنیا اے لوگو دنیا کے لانڈے مت ہونا دنیا کے غلام مت بننا کون بھی اپنا آخر آخر کے غلام بننا آخر کے چاہنے والے بننا فائن جو مابل ہونا حساب آج اللہ نے تمہیں زندگی دی ہے آج اللہ نے موقع دیا ہے آج کتنا چاہے عمل کرو وقت حساب تمہارا عمل پھر آنکھ بند ہو جائے گی اور حساب و کتاب ہوگا عمل کا کوئی موقع نہیں میرے بھائیوں اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں جو زندگی دی ہے یہ زندگی جانور کے معنی گزارنے کے لیے نہیں دی والذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایہم احسن عملا موت اور زندگی اس لیے دی ہے اللہ تعالیٰ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کون ہے میرا بندہ جو میری مان کو میرے سامنے آتا ہے کئی جگہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ اے ایمان والو اللہ سے ڈر کر دنیا میں زندگی گزارنا وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ لِغَدٍ ہر نفس سوچے کہ اس نے آنے والی زندگی کے لیے جو زندگی ابدی ہے جو زندگی سرمدی ہے جو زندگی کبھی ختم ہونے والی زندگی نہیں ہے اس کے لیے کیا تیاری کی ہے پھر اللہ فرماتے ہیں وَاتَّقُوا اللَّهَ اے لوگو اللہ سے ڈر کر دنیا میں زندگی گزارنا ان اللہ خبیر بما تعملون اللہ تمہارے اعمال سے بہت ہی زیادہ باخبر ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ صرف باخبر ہے باخبر ہونے کا مطلب یہ ہے فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ ذرہ برابر بھلائی کی ہوگی اس کا بدلہ مل جائے گا
ذرا ذرا گائٹ ہوگی اس کا گزرا بھی ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ کہنے سے زیادہ مجھے بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, آپ کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, قرآن مجید سے والا نام محبت نصیب فرمائے, قرآن مجید اوڑھنا بچھونا بنائے, اس کی تعلیمات پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.